जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। 3 खबरों पे बात करनी है। पहली बात तो ये है कि तहरीक इंसाफ के टिकट कौन देगा, कैसे देंगे, क्या तरीक़ाकार अपनाया, क्या तहरीक इंसाफ इलेक्शन में हिस्सा ले रही है, तो टिकटों की तकसीम की ज़िम्मेदारी किसके पास है, उम्मीदवारों से राब्ते कौन करेगा, दरख्वास्तें कौन मंगाएगा, क्योंकि वो तो बड़ा हसल बसल हो गया ना सब कुछ, कि कुछ पता ही नहीं चल रहा है। इमरान खान के अलावा ये पार्टी थी कुछ नहीं, तो अचानक फिर ये उफ्ताद आ पड़ी है। अब इलेक्शन भी आ गए हैं, अब इलेक्शन तो लड़ना है, तो उसमें क्या करेंगे, इंतखाबी निशान। अब बाकी सारे लोग तो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके साइड पे हो गए हैं, लेकिन एक जेन्युइन वोटर भी है जो पीटीआई के साथ है, तो उसका क्या बनेगा, उसके लिए क्या हल निकालेंगे, तो उस पर हम बात करेंगे। दूसरा, इत्तेहादी सियासत हो रही है भाई, इत्तेहादी सियासत। हर कोई शख्स मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद करना चाह रहा है। जेयूआई है तो वो उसके साथ इत्तेहाद कर रही है, आईपीपी है तो वो उनके साथ इत्तेहाद करना चाह रही है, बाप पार्टी है तो उनके साथ इत्तेहाद करना चाह रही है, एमक्यूएम है तो मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद करना चाह रही है। हवाओं का रुख उस साइड पर चल पड़ा है, लेकिन एक पार्टी उनके साथ इत्तेहाद नहीं करना चाह रही। अच्छा, वो पार्टी है पीपल्स पार्टी। ये अब खसारे का सौदा कर रहे हैं या बहुत ही सियासी दानिश की बात कर रहे हैं, इसमें दोनों इम्कानात हो सकते हैं। ये भी मुमकिन है कि इस सौदे के बाद, इस फैसले के बाद पीपल्स पार्टी बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए सफ़ाए हस्ती से। और ये भी मुमकिन है कि जो डिस्ग्रंटल्ड वोट है, जो एंटी नवाज वोट है, उस सब को कैप्चर कर ले और एक बड़े साइजेबल नंबर ऑफ सीट्स इनके पास आ जाएंगे। ये भी मुमकिन है। दूसरी बात जनाब, जिस पर हम सोच रहे हैं वो क्रिकेट टीम के हवाले से। क्रिकेट टीम में बड़ी चहमगोइयाँ शुरू हो गई हैं कि कप्तान बदल रहा है, कप्तान बदल रहा है, और बाबर आजम की जगह एक कराची ग्रुप बन गया है और लाहौर ग्रुप की रह गई है, और बाबर आजम के डिसीजन को बहुत अच्छे भी नहीं रहे, लेकिन ह्यूमिलेट करने की क्या ज़रूरत है, दुनिया का बेहतरीन बैट्समैन है। तो क्रिकेट के हवाले से भी कुछ जो इधर उधर की बातें हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। उसमें अब जो नाम आ रहा है नए कप्तान का, वो शाहीन आफरीदी का है, और उसके लिए लॉबिंग कौन कर रहा है, इस पर भी बात करेंगे। पहले बात करते हैं कि पीटीआई के टिकट कौन तकसीम कर रहा है, और ये वो। तो कुछ दिनों पहले ये खबर आई थी कि पीटीआई के टिकट जो है वो फाइनल करेंगे इमरान खान साहब। कमेटी बना दी गई है, कमेटी में 2 अफराद शामिल हैं, एक उमर अयूब साहब हैं, एक शिबली फराज साहब हैं। ये अभी तक इन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नहीं की। इन्होंने आके रोते हुए नहीं बताया कि 9 मई को जो हुआ हम उस पर शर्मिंदा हैं, क्योंकि जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो या तो परवेज़ खटक के साथ शामिल हो गया या फिर जहांगीर तरीन की पार्टी में चला गया। तो ये ज़रा सिचुएशन डिफरेंट है। तो ये तमाम हलकों से डिस्कस करेंगे और उसके बाद कैंडिडेट्स की लिस्टें लेंगे। जेल में इमरान खान को वो लिस्टें प्रोवाइड की जाएंगी और उन लिस्टों में से कैंडिडेट इमरान खान चुनेंगे। ज़्यादातर कैंडिडेट सुना है इस दफ़ा वकला बरादरी में से लिए जाएंगे। तो वो उसका पॉलिटिकल स्ट्रेटजी के तौर पे कैसी कैंपेन रहती है। बहरहाल इल्ज़ाम तो इन्होंने लगाना है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिला, जैसे और इनके साथ वही हो रहा है जो 2018 में हुआ था नून लीग के साथ। तो इल्ज़ाम तो इन्होंने लगाना है। ये जीत भी जाए तो ये ऐसी पार्टी है तहरीक इंसाफ, जीत भी जाए तो दूसरे को धांधली का इल्ज़ाम देते हैं। और ये 2018 के इलेक्शन में जब सारी कुव्वतें इनके साथ थीं, जब इलेक्शन लूटा गया, तब भी इन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जितनी सीटें हमें हमारी बनती थी हमें नहीं थी की। इसका मतलब है ये कहना चाहते थे कि जितनी सीटें हम चाहते थे 2/3 मेजॉरिटी वो हमें नहीं दी गई। तो और ये इस तरह की पार्टी है। अब टिकटों की तकसीम, अब बहुत सारे सवालात इस हवाले से अहम हैं। क्या बल्ले का निशान इनको मिलेगा, या वो आईपीपी को मिल जाएगा, या परवेज़ खटक ने जो तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस बनाई है उसको मिल जाएगा। कैंपेन कौन चलाएगा? कैंपेन अब शिबली फराज या उमर अयूब के नाम पे तो लोग नहीं आते, बल्कि ये अगर कैंपेन करेंगे तो लोग इनके साथ कोई अच्छा मामला नहीं करेंगे, इनके साथ तो बुरा मामला ही होगा। तो फिर कैंपेन कौन चलाएगा? जो लोटे थे, इलेक्टेबल्स थे, वो 2 पार्टियों में तकसीम हो गए। तहरीक इंसाफ बदकिस्मती से, और बाकी सारी सियासी जमातें भी बुनियादी तौर पर एक फ़र्द का नाम होती हैं। जैसे मुस्लिम लीग नून बुनियादी तौर पर नवाज शरीफ का नाम है, पीपल्स पार्टी आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो का नाम है। इसी तरह जो
تحریک انصاف ہے وہ عمران خان کے نام سے چلتی ہے، JUI مولانا فضل الرحمان کے نام سے چلتی ہے. ہماری اپنی پارٹیوں کے اندر بڑی شخصیت پرستی ہے اور ون مین لیڈرشپ ہے. تو وہ ہمارے ہاں یہ ہماری ڈیموکریسی کی جو فارم ہمارے ہاں رائج ہے اس کے اندر یہ سب کچھ چلتا ہے. تو عمران خان جیل میں ہے تو کیمپین کون کرے گا؟ اور عمران خان بہرحال ایک اچھے لیڈر تھے، وہ کراؤڈ پل کرنا جانتے تھے، اچھے مقرر بھی تھے. تو اگر وہ نہیں ہوں گے تو پھر معاملے کا کیا بنے گا؟ تو کیمپین کیسے رن ہوگی؟ اس میں مجھے بڑے خدشات نظر آ رہے ہیں. پھر دوسرا یہ کہ کتنی عجیب بات ہے کہ یہ جو ہے ایک ایک کینڈیڈیٹ کو ویریفائی کرنا پڑتا ہے کہ یہ کینڈیڈیٹ درست ہے، غلط ہے، اس کا ماضی کیسا ہے. تو یہ ٹکٹیں تقسیم کرنا تو بڑی گہری باریک بات ہوتی ہے. تو جیل میں جہاں نہ آپ کے پاس ریسورسز ہیں نہ یا باقی معاملات ہیں، تو آپ جیل میں بیٹھے کیسے ٹکٹیں تقسیم کر سکتے ہیں، کیسے ویریفائی کر سکتے ہیں امیدواروں کے کریڈینشلز کو؟ یہ نہیں ہو سکتا. تو وہ جو صورتحال ہے وہ اب ہم نے دیکھ لی ہے، اور فیصلہ یہ PTI کی طرف سے کیا گیا ہے کہ وہ ہم جو ہے عمران خان PTI بھرپور طریقے سے الیکشن میں حصہ لے گی، عمران خان جیل میں بیٹھ کے ٹکٹیں تقسیم کریں گے، شبلی فراز اور عمر ایوب ان کی معاونت کریں گے. یہ کمپلیکس قسم کی سچویشن ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے بھئی دیکھیں جیل میں ہیں، وکلا مل سکتے ہیں، ہو سکتا ہے شبلی فراز اور عمر ایوب کو کسی سٹیج پر ملنے ہی نہ دیا جائے. یہ بھی ہو سکتا ہے نا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی سٹیج پر، چونکہ اب 9 مئی کے بعد PTI تو تانا سا بن گئی ہے، PTI کا ٹکٹ لینے کے لیے لوگ درخواستیں نہ دیں. یہ بالکل پاسبلٹی ہے، کیونکہ اب لوگ ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، اور ریاست ساری ان کو ریاست کا غدار قرار دے رہی ہے. تو اس موقع پہ عمران خان جیل میں ہے تو PTI کا ٹکٹ کس نے لینا ہے؟ کسی نے نہیں لینا. اچھا، تیسری بات یہ ہے کہ ٹکٹیں تقسیم کرتے رہیں. ٹکٹیں تقسیم کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. الیکشن کی مہم اور الیکشن سے ایک ہفتہ پہلے کے حالات بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اب ہمیں کچھ اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ الیکشن سے پہلے ایک ہفتے کے حالات کیا ہوں گے. یہ پہلی خبر. تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں کرکٹ ٹیم کے حوالے سے. 9 میچ کھیلے ہم نے ورلڈ کپ میں، اور 4 اس میں سے جیتے. 50% بھی ہم نہیں جیت سکے، اور اس میں ہماری پرفارمنس کو بہت شاندار نہیں رہی. اس میں معاملات ایسے بھی آئے ہیں ہمارے پاس کہ ہم جو کچھ اچیو کرنا چاہتے تھے، جس چیز کے لیے مشہور تھے، وہی چیز کام نہیں کر رہی. اس میں ہمارے پاس مشہور تھا کہ دنیا کا بہترین بالنگ اٹیک ہے. اس میں نسیم شاہ پہلے انفٹ ہو گئے، اس کے بعد حارث رؤف ڈیتھ اوورز میں بالنگ کے لیے دنیا میں بہترین نام تھا. شاہین آفریدی پہلے اوورز میں 2-3 وکٹیں لے لیا کرتے تھے. اور پھر حسن علی، ان کی بھی اپنی ہے، اور باقی جو زمان خان، وسیم، تو یہ سارے اچھے بالرز ہیں. لیکن جانے ان کو جا کر وہاں کیا نظر لگی کہ انہوں نے وہاں پہ صرف سارے ریکارڈ توڑ دیے رنز لینے کے. اتنی بری صورتحال ہوئی ہے، اور سب سے زیادہ تاریخ میں جو رنز دیے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں، اب ظاہر ہے جب شکست کا تو کوئی والی وارث نہیں ہوتا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس لیے ہوا کہ آپ جناب کپتانی کی جنگ چل رہی تھی، اور لوگ چاہتے تھے کہ ورلڈ کپ اگر ہم ہار جائیں تو پھر نیا کپتان آئے گا. وہ نیا کپتان شاید سننے کی بات ہے کہ شاہین شاہ آفریدی کو بنایا جائے گا. ان کے لیے لابنگ بھی سنا ہے کہ شاہد آفریدی جو ان کے سسر ہیں وہ کر رہے ہیں. اور پھر یہ وہ گروپ ہے کرکٹ ٹیم کا جو کراچی کا گروپ ہے، اور ایک گروپ لاہور کا ہے. لاہور کا گروپ جو ہے وہ اب زیادہ ڈومینیٹنگ نہیں رہا، کراچی کا گروپ زیادہ ڈومینیٹنگ ہوتا جا رہا ہے. تو آنے والے دنوں میں کرکٹ میں بڑی تبدیلیاں دیکھنے کو نظر آ رہی ہیں. کپتان چینج ہونا چاہیے. بابر اعظم ویسے کپتان نہیں ہیں جیسے کس زمانے میں ہمارے کپتان ہوا کرتے تھے، جو دلیرانہ فیصلے کرتے تھے، جو بڑی ٹیکنیکل بالنگ چینجز کرتے تھے. بابر اعظم کو بلکہ پریشرائز لگ رہے ہیں. مجھے بعض اوقات یوں لگتا ہے کہ وہ اتنا بڑا بیٹسمین ہے کہ اگر اسے کپتانی سے ہٹا دیا جائے، اور دنیا میں بڑے بیٹسمین جب کپتانی سے ہٹے تو انہوں نے بہت اچھا پرفارم کیا. ٹنڈولکر کی، کوہلی کی ایگزامپل آپ کے سامنے ہے. تو بابر اعظم کین پرفارم ویل وداؤٹ دا پریشر آف کیپٹنسی. اور اس میں ہمیں لگ رہا ہے کہ دن
کرکٹ کے اندر کی گروپنگ واضح ہوتی جائے گی۔ ذکا اشرف اور نجم سیٹھی کی لڑائی بھی آپ نے دیکھ ہی لی، ذکا اشرف نے تقریباً سیٹھی صاحب سے کرسی کھینچی ہے، لیکن اس کا نتیجہ پاکستانی کرکٹ کو نقصان کی صورت میں نکلا ہے، ٹگے کا بھی فائدہ نہیں ہوا۔ اور آپس کی جنگ میں جب کھلاڑی وہاں پر ہو کسی دوسرے ملک میں جو ہے اور انڈیا میں جا کر کھیل رہے ہیں اور یہاں پہ بورڈ میں تبدیلیاں ہو رہی ہوں، تو میرے خیال میں یہ اپنا مذاق اڑوانے کے مترادف ہوتی ہے۔ یہ چہمگوئیاں کرکٹ کے حوالے سے چل رہی ہیں، دیکھیے ان میں سے کیا بات سچ ثابت ہوتی ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔